Allahumma a'inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Amin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Amin. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. تیرا کلام مبارک جسے تم نے اپنے محبوب میں متعلق کیا ہے اس کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے اور حفاظت کا ذریعہ ہم جیسے لاچیز بندوں کو بنایا ہے. اے اللہ تیرے جن بندوں نے تیرے کلام کو اپنے سینے میں محفوظ کیا ہے, اے اللہ انہیں اس بات کی توفیق دے کہ تیرے نبی نے جو بشارتیں سنائی ہیں ان بشارتوں کے حامل بنے, اس کے حقدار بنے. اللہ ہم تمام کو اپنے کلام کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی سنوارنے اور دنیا میں بنی و انسان جن مسائل کا شکار ہے اسی طرح سے ان کے مسائل حل کرنے کی توفیق دے جس طرح سے تیرے محبوب نبی نے مسائل کو حل کیا ہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام